सिलसिले में और अभी नतीजे आना बाकी है। जो अब तक नतीजा आया, जो बिहार का नतीजा जिसमें एमआईएम पार्टी के अब तक 5 उम्मीदवार कामयाब हुए और जुबली हिल से हमने जिस कैंडिडेट को सपोर्ट किया वो भी कामयाबी मिली। मैं सबसे पहले अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा करता हूँ। अपने फजल और करम से हमारे इस फैसले को अल्लाह ने कामयाबी दी, अल्लाह ने रहम कर दिया। मैं बिहार की आवाम का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एमआईएम पार्टी के तमाम कैंडिडेट्स को उन्होंने वोट दिया, अपनी मोहब्बतों से नवाजा। मैं शुक्रगुजार हूँ उन 5 असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के तमाम राय दहिंदगान का, ज़िम्मेदारों का, मजलिस पार्टी के तमाम मेंबर्स का, जिन्होंने जनाब अख्तर ईमान साहब को कामयाब किया। अमूर से हमारे गुलाम सरवर साहब को बैसी से कामयाब किया, सरवर आलम को कोचा दामन से कामयाब किया, तौसीफ़ आलम को बहादुरगंज से कामयाब किया और मुर्शिद आलम को जोकीहाट से। और मैं साथ ही साथ शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे बिहार रियासत के सदर जनाब अख्तर ईमान साहब का, आफ्ताब साहब का, आदिल हसन साहब का और तमाम वहाँ के मजलिस के ज़िम्मेदारों का कि उनकी बड़ी मेहनत कोशिशें रहीं कि हम इस 5 सीट पर कामयाबी हासिल कर पाए और बहुत से मुकामात पर हमको एक बड़ी तादाद में वोट भी मिले। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जनाब इम्तियाज़ जलील साहब का, मुफ्ती इस्माइल क़ासमी साहब का जो रुकन असम्बली मालेगांव हैं, और महाराष्ट्र से जो तमाम मजलिस के ज़िम्मेदार आए, दिल्ली से आए, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। हैदराबाद से अहमद बलाला साहब गए और वो ज़िम्मेदार थे अमूर विधानसभा के लिए, और जनाब माजिद हुसैन साहब का ख़ास तौर से जो तौसीफ़ आलम साहब की विधानसभा बहादुरगंज में मेहनत किए, और तमाम मजलिस के अराकीन बल्दिया का जो बंगाल से भी आए, झारखंड से भी आए। बहरहाल एक कलेक्टिव इज्तिमाई कोशिश थी और मैं सीमांचल की जनता का शुक्रिया अदा करूँगा। ख़ास तौर से उन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को अपनाया, उसको अपनी आवाज़ बनाया, और हमको उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला ये जो फ़ैसला आया है, जहाँ से अब तक हमारे 5 मेंबर्स रुकने असम्बली और एमएलए बने, इंशाअल्लाह वो सीमांचल के इंसाफ के लिए लड़ाई लड़ेंगे, वहाँ पर डेवलपमेंट का काम करवाएंगे। और साथ ही साथ मैं जो नतीजा बिहार में आया है वो एक अवामी नतीजा है, हम उसको कबूल करते और हम मुबारकबाद देते हैं और अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं मौजूदा वज़ीर आला जनाब नीतीश कुमार साहब का। और हमारी पार्टी की तरफ से ये कोशिश होगी कि बिहार और सीमांचल में विकास हो, सीमांचल में भी बहार आए, सीमांचल में भी बच्चों की मौत ना हो, सीमांचल की महिलाओं के लिए, वहाँ के बच्चों के लिए स्कूल, अस्पताल, पुल, ब्रिज बने, इंडस्ट्रीज़ आए वहाँ पर। तो इस सिलसिले में हम उनको अपना पूरा ताउन पेश करेंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ जुबली हिल्स की असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी के तमाम वोटर्स का, राय दहिंदगान का, कि उन्होंने जनाब नवीन यादव को अपने वोटों से कामयाब किया। यहाँ पर भी मैं हमारे मजलिस के दोनों एमएलसीज़ का, जनाब रहमत साहब का, रियाजुल हसन अफंदी का, जनाब कौसर साहब का, जनाब यासिर अरफात का, अनवर सादात का, फराज साहब का और जानी मियाँ का, और ऐसे बेशुमार मजलिस के ज़िम्मेदारों का जो बड़ी मेहनत किए, जस्तजू किए। और मुझे आज चीफ मिनिस्टर जनाब रेवंत रेड्डी साहब ने भी फ़ोन करके शुक्रिया अदा किया, मैंने उनको मुबारकबाद दी। और मैं समझता हूँ कि 2023 के असम्बली इंतखाबात के बाद ये एक बहुत बड़ी कामयाबी जो मिली है जुबली हिल से नवीन यादव को, इसमें बहुत बड़ा रोल सीएम की लीडरशिप रही और ख़ास तौर से उनके मिनिस्टर्स मेहनत किए। और मैं ज़िक्र करना चाहूँगा टेमरिस के चेयरमैन का कि उन्होंने बड़ा अच्छा कोऑर्डिनेशन किया, उनको भी मुबारकबाद। और अभी एक बलरामपुर एक कॉन्स्टिट्यूंसी है सीमांचल में, बिहार में, वहाँ पर अभी
آج سے ابھی آدھا گھنٹہ پہلے جناب عادل حسن صاحب سے میری بات چیت ہوئی تھی، کیونکہ 4 EVMs خراب ہیں، انہوں نے جو کہہ رہا ہوں، تو VV پیٹ سے کاؤنٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں، اور عادل حسن 700 ووٹ سے پیچھے ہیں ابھی، اور وہ جو کاؤنٹنگ ہوگی ہمیں یقین ہے کہ عباد پور ایک علاقہ ہے جو بڑا اسٹرانگ ہولڈ ہے مجلس کا، تو مجھے امید ہے کہ اگر وہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ عادل حسن کو بھی کامیابی ملے گی۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ ان کو کامیاب کر دے تاکہ مجلس کے ایک اور MLA میں اضافہ ہو سکے، مگر ابھی تک کوئی قطعی طور پر انفارمیشن میرے پاس نہیں آئی ہے۔ جو لاسٹ میری بات چیت عادل حسن صاحب سے ہوئی تھی، باہر نکلے تھے، تو انہوں نے مجھ سے کسی کے فون پر یہ کہا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کب مکمل ہوگی، اس کا کیا نتیجہ آئے گا۔ مگر بلرام پور سے بہت اچھے ووٹ حسنین صاحب نے لیا ہے، اور مگر ان کو کامیابی نہیں ملی۔ اراریا سے بھی اچھے ووٹ ہم کو ملے ہیں مختلف مقامات سے، تو ہماری کوشش ہے کہ اس کو اور ہماری پارٹی کو مضبوط کیا جائے، اور میں پھر سے بہار کی عوام کا شکر گزار ہوں، اور خاص طور سے میں پہلے سے کہہ رہا تھا کہ RJD BJP کو نہیں روک پائے گی۔ آپ میرے سپیچز اٹھا کر دیکھ لیجئے، میں نے یہ بات کہی تھی۔ میں بار بار آج بھی بہار کے ان لوگوں سے اپیل کر رہا ہوں جو اس غلط فہمی کا شکار ہیں MY کمبینیشن کے اوپر۔ میں پہلے بھی کہا، اسمبلی الیکشن کے دوران بھی کہا، اور آج بھی کہہ رہا ہوں، آپ صرف ووٹ ڈالنے والے بن کر رہیں گے، آپ ووٹ لینے والا بنیے۔ اس سے 2 فائدہ ہوگا، آپ کی لیڈرشپ بنے گی، اور آپ کے ذریعے سے آپ کمیونل اور فاشسٹ فورسز کو روک پائیں گے۔ تو یہ مجھے اپنے خیالات کا اظہار کرنا تھا۔ اگر آپ کے پاس کوئی سوالات ہیں تو ضرور میں ان سوالات کا جواب دوں گا۔ اگر آپ 1 to 1 کرنا چاہ رہے تو آپ سوالات کم کریے، کیونکہ میں 1 2 3 4 5 6 تو 22 ماشاءاللہ سے ہے، اور پھر ہمارے حیدرآباد کے لوکل نیوز چینلز بھی ہیں، تو اس لیے اب آپ کے اوپر ہے۔ میں تو بیٹھنے تیار ہوں، صرف دعا کر رہا ہوں کہ عادل حسن کو بھی اللہ بلرام پور سے کامیابی دے دے۔ کیا کیا انہوں نے؟ اب ان سے پوچھو، آپ ان سے پوچھنا پڑے گا کہ اتنا بولنے کے باوجود بھی ہر وارڈ میں ان کو شکست ہوئی، اور BJP کی ضمانت ضبط ہو گئی۔ اب تو لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ جوبلی ہلز کے عوام نے جو فیصلہ لیا ہے وہ اس کو قبول کرنا چاہیے۔ ہم بھی بہار میں نہیں جیتے، کیا میں بھی بولوں کہ ہمارے حسنین صاحب ٹھاکر گنج سے 78,000 ووٹ لے کے ہارے؟ میں بولوں کہ 50,000 ووٹ راجد والے کیوں لیے؟ تو یہ اب وہ لوگ بول رہے ہیں تو وہ کھچیانی بلی کھمبا نوچنے کے برابر ہے، میں کیا بول سکتا ہوں۔ نہیں ٹھہرو بھائی، آپ پوچھنا چاہیں گے تو۔ سر PTR سر سے جب پوچھا گیا تو یہی بولے کہ ہم تو میچ کھڑے ہوئے، ایسے سر تم چلے گئے، دوست میں نہ رہا، ہم کو اس پہ سوال۔ دیکھیے، یہ سنگم پکچر کا گانا اچھا دکھتا، یہ سیاست ہے۔ میں اپنی پارٹی کو لے کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، میں کسی کے انتظار میں یا فراق میں نہیں ٹھہر سکتا۔ میں آپ کو پہلے سے بولا تھا جب آپ تمام لوگ دارالسلام کو آئے تھے کہ کیوں آپ نوین یادو کی تائید کر رہے۔ میں آپ کو بولا تھا کہ BRS کا ووٹ گر گیا ہے، اب اس سے بڑھ کے پروف آپ کو کیا ہونا۔ آپ وہیں ٹھہرے رہیے، میں تو روک نہیں پاؤں گا، مگر میں نہیں ٹھہر سکتا نا۔ میں ایک پارٹی کا ذمہ دار ہوں، میرے کو اپنی پارٹی کو جب لے کے ہم بہار جا رہے، اتر پردیش میں کام ہو رہا ہے شوکت صاحب کی قیادت میں، وہ بھی آ کے بڑی محنت کیے، سب لوگ آئے، تو اب اس میں کیا، اب میں کیا بول سکتا ہوں۔
اب ان کو سوچنا چاہیے. اور ایک آنے سوال تھا جو بات سامنے ہی آپ کو یہاں پر جو لوگ تعریف کر کے ووٹ مانگنے تھے شیخ پیٹ میں علاقے میں آپ کے کارپوریٹر بہار میں آ کے آپ کو پھر میٹنگ کا پروگرام بنانا نہیں تھا. ایسا ہے بھائی, بعض لوگ سمجھتے کہ مجھے گالی دے کر اپنے نمبر بڑھا لیں گے اپنے پارٹی میں. چلیے اچھا ہے, ہماری وجہ سے اگر آپ کے مجھے گالی دینے سے آپ کا نمبر بڑھ رہا ہے اپنی پارٹی میں تو کوئی بات نہیں. ہم تو بھارت کی سیاست کی لیلا ہیں, یہ تمام ہمارے مجنو ہیں. اور بعض وقت ہوتا کیا کہ اظہر الدین کا غصہ اسد الدین پہ نکالتے, تو میں کیا کر سکتا ہوں اس پہ. کوئی بات نہیں, چلتے رہتا. مگر عوام نے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے فیصلے کی لاج رکھ لی, اور ہم امید کرتے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی اس بڑی کامیابی کو لے کر اور اچھا کریں گے تلنگانہ کی عوام کے لیے. شہر میں جو انفراسٹرکچر کی ابھی کمی ہے, سیوک کمیونٹیز ہے, سیوریج لائن ہے, اس واٹر سپلائی ہے, 2 BHK کا ہے, اس سب کو اچھا امپروو کریں گے, اور تاکہ تلنگانہ اور جوبلی ہلز میں ڈیولپمنٹ کروائیں گے تاکہ اس سے عوام کا, غریب عوام کا فائدہ ہو سکے. نہیں, اتنا جلدی کچھ بول نہیں سکتے. جب صحیح وقت آئیں گا اس وقت کچھ میں اپنی رائے کا اظہار کروں گا. مجھے اپنے پارٹی کے ذمہ داروں سے مشورہ کر کے یہ فیصلہ لینا پڑے گا. ابھی تو بہت جلدی ہے, کچھ نہیں بول سکتا ہوں. اب ظاہر ہے وہ اپنی شکست کا تجزیہ کریں تو ان کو پتہ چل جائے گا بہت سی چیزوں کا. مگر یہ ہم کو نظر آ رہا تھا. یہاں پر کئی ایسے صحافیاں ہیں, انہوں بعد میں آپ آف دا ریکارڈ پوچھ لو ان سے, میں ان کو کیا بولا تھا, کتنے سیٹ آئیں گے NDA کو. تو ایسے کئی ہمارے صحافی دوست ہیں, ہمارے دوست ہیں. میں سب سے ایک اپریہنشن کا اظہار کر رہا تھا کہ دیکھو یہ لوگ اس طرح آگے بڑھ رہے ہیں. تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ میری بات جو میں نے کرا تھا وہ سچ ہو گئی, جس کا خدشہ تھا میرے کو. تو اب یہ ان کو سوچنا ہے کہ کیوں وہ لوگ BJP کو نہیں روک پا رہے. اگر آپ یہ سمجھتے کہ مجھے گالی دے کے, مجھ پر پتھر مار کر, مجھ پر انگلیاں اٹھا کر, مجھے کچھ بول کر آپ کا غم ہلکا ہو جاتا ہے تو بی مائی گیسٹ. مگر اگر آپ واقعی میں کچھ کورس کرپشن کرنا چاہ رہے, اب جیسا میں سنا اکھلیش یادو کا سٹیٹمنٹ آیا, انہوں بولے SIR کی وجہ سے, کب تک آپ کے اوپر بکواس بات کریں گے. چھوڑیے اس کو, آپ دیکھیے آپ کی کمزوری کہاں ہے. اگر آپ اس طرح سے سوچتے رہیں گے کہ ہم یہ ہیں اور ہم کو جنتا ووٹ ڈالیں گی, ایسا نہیں ہونے والا ہے. آپ کو سب سے پہلے تو آپ کو بڑا ہمبل ہونا پڑے گا. اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ ہم راجا ہیں اور ووٹر ہماری پرجا ہے تو وہ زمانہ ختم ہو گیا. ایک بات سنیے, اگر انڈیا الائنس نہیں جیت رہا وہاں پر, کتنے 30 سیٹوں پر شاید, اب نہیں معلوم کاؤنٹنگ کہ 30 آڈ سیٹ 34 پہ, اگر آپ بول سکتے کہ دوسرے سماج نے ہم کوٹ نہیں دیا. آپ نہیں بول سکتے نا. کیا بول سکتے اس کاسٹ نے ہم کوٹ نہیں دیا, آپ نہیں بولتے. مگر آپ یہ سمجھتے کہ مسلمان آپ کا ایک کیپٹیو ہے, بندھوا مزدور ہے. کب تک آخر ایسا آپ بولتے رہیں گے؟ اور ہم تو مسلم سماج سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ ووٹ ڈالنے والے مت بنیے, سٹیزن بنیے. ووٹر مت بنیے, سٹیزن بنیں گے تو سٹیزن رائٹس آپ کو ملیں گے. اگر آپ ووٹ ڈالنے والے بنیں گے تو پھر الیکشن کے بعد آپ کو صرف نہ صرف بھلایا جائے گا بلکہ آپ پر جو آفتیں آتی ہیں اس کو روف بھی نہیں بولتے.
ये हम कंसिस्टेंटली बोल रहे हैं। उम्मीद करते कि इस नतीजे से पूरे देश में एक पैगाम जाएगा, ख़ास तौर से अल्पसंख्यक समाज के माइनॉरिटीज़ को, मुसलमानों को, और जो सेकुलर जहन रखने वाले लोग हैं, हम उम्मीद करते हैं कि वो देखें कि क्या क्या रीजंस हैं। आप उठाकर सिर्फ दो चीज़ों को बोल देंगे तो फिर ये नहीं होने वाला है। पप्पू यादव ने कहा था कि अगर आमोर एमआईएम जीतती है तो वो पॉलिटिक्स छोड़। अब नहीं मालूम उनको कौन कौन छोड़ के, बहुत से लोग छोड़ के चले गए उनको। अब और कौन कौन छोड़ते, उन्होंने क्या करते, मेरे को नहीं, मैं तो नहीं बोला ऐसा। मैं ये बोला हूं कि पहला इलेक्शन हम आ रहे थे, हम बोले सीमांचल नहीं छोड़ेंगे। दूसरा जीते, हम 5 जीते, आप हमारे एमएलएस को तोड़े, हम जीते, हम तोड़े, हमने कहा नहीं छोड़ेंगे सीमांचल को। आज फिर हम कह रहे हैं, अल्लाह ने हमको कामयाबी दी, हम सीमांचल नहीं छोड़ेंगे। हम जहां पे जाते छोड़ते नहीं, वहां मेहनत करते। हम इस तरह के दावे नहीं करते। अब जो इस तरह के दावे किए हैं, अब ये सवाल उनसे पूछना आप पर वाजिब है। सर, एनडीए की जो नतज है, अगर गिरिराज सिंह का जो पहला वाला बयान है उसको जोड़ दिया जाए कि मुसलमान नमक खराब होते हैं, वोट नहीं देते हैं, तो क्या आज मुसलमानों ने एनडीए को वोट नहीं दिया होगा? अख्तर अली मान के खिलाफ सबा जफर खड़े थे, सबा जफर खड़े थे ना, वो नहीं जीत पाए, मैं वोट मिला उनको। तो अब सबा जफर से उनको पूछना चाहिए। ठीक है, हो गया। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, और अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर Facebook और Instagram पर देख रहे हैं तो पेजेस को फॉलो कर लीजिए, ताकि ऐसे ही ताज़ा तरीन अपडेट्स आइंदा भी आपको मिलती रहे।